بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اللهم صل وسلم على النبي الأمي وعلى آله وأصحابه. جی میرا نام اویس ہے اور جابز میڈیا کے پلیٹ فارم سے جی میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. جی ہمارے چینل کا مقصد یہ ہے کہ ہم جو ہے سلیکٹڈ جابز اپنے ویورز تک پہنچاتے ہیں, اس لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری جابز کی ہر نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو مل سکے اور آپ اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریں. ہو سکتا ہے کہ آپ کے شیئر کرنے سے جو ہے کسی کا روزگار بن جائے. تو چلیے وقت ضائع کیے بغیر میں آپ کو اپنی جابز کی طرف لے چلتا ہوں. دیکھیں جی, سندھ بینک کی جانب سے آج ہفتہ 14 محرم الحرام 13 اگست 2022, اور سندھ بینک کی جانب سے کافی جابز کے اناؤنسمنٹس ہیں, ٹھیک ہے, کیریئر اپارچونیٹیز ہیں. اچھا, اس کے یہ جو ایڈ ہے آپ دیکھ رہے ہیں, یہ آج کا ایڈ لگا ہوا ہے اس کا, سندھ بینک کا کیریئر اپارچونیٹیز. میں آپ کو ان کی سائٹ پہ لے کے چلتا ہوں تاکہ آپ کو بآسانی ایزیلی آئیڈیا ہو سکے کہ کیا کیا ہے, کیا کیا مطلب کہ انہوں نے ویکنسیز ہیں ان کے پاس, اور کون کون سی ہیں, کس کس شعبے کے اندر ہے, اور کون کون سے سٹی سے ہے, یہ سب چیزیں میں آپ کو بتاؤں گا. دیکھیں جی, یہ میں سندھ بینک کے آفیشیل پیج پہ ہوں. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ سندھ بینک .com.pk, ٹھیک ہے, یہ اس کی آفیشیل ویب سائٹ ہے سندھ بینک کی. اور اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے اور جابس کو کس طرح سے دیکھنا ہے. تو آپ یہاں کیریئرس پہ آئیں گے جی, آپ نے کیریئرس کو کلک کرنا ہے. تو اس کے بعد آپ کے سامنے کچھ ایسا انٹرفیس آ جائے گا, اور اس کے بعد آپ نے اس کو یہاں سے اپلائی کرنا ہے فائنڈ آؤٹ مور. جیسے ہی آپ نے فائنڈ آؤٹ مور کو کلک کیا ہے, دیکھیں یہ جاب ایڈورٹائزمنٹس یہ آپ کے انٹرفیس پہ آنا شروع ہو گئے. دیکھیں ہیڈ آفس پوزیشنز ہیں, ہیڈ ٹریجری آپریشنز, پول مینیجر اسلامک, اور مینیجر ایچ آر ای آر لیگل. پوزیشنز آ گئی, یہ کوالیفیکیشن ہے, ایکسپیرینس مانگ رہے ہیں 10 سال کا ریلیونٹ, اور ایج لمٹ انہوں نے 45 ایئرز دی ہوئی ہے. اور دیکھیں ان کی اپلائی کی لاسٹ ڈیٹ ہے 23 اگست 2022, ٹھیک ہے جی. اس کے بعد یہ بہت ساری جابز ہیں, ایڈمن آفیسر, ایڈمن آفیسر, اے ڈی سی, پروجیکٹ مینیجر, فائننس مینیجر آفیسر, اپلیکیشن سپورٹ آفیسر, ہارڈ ویئر سافٹ سپورٹ آفیسر, یہ ساری انہوں نے ڈسکرپشن لکھی ہوئی جو جو ان کو چیزیں چاہیے, پوزیشنز جس کے لیے ان کی ریکوائرمنٹ ہے. کوالیفیکیشن ہے منیمم گریجویٹ اینڈ ماسٹرز مانگ رہے ہیں, 3 سال کا ایکسپیرئنس ان کا ریکوائرڈ ہے, ایج لمٹ انہوں نے 40 سال دی ہے, اور یہ بھی دیکھیں 23 اگست 2022 تک اس کی اپلائی لاسٹ ڈیٹ ہے, ٹھیک ہے جی. اچھا, اس کے بعد یہ دیکھیں برانچ مینیجر اور آپریشنل مینیجر, اس کی پوزیشنز کنونشنل اینڈ اسلامک دونوں کے اندر ہے. کوالیفیکیشن گریجویٹ اور ماسٹرز ہے, 5 ایئرس کا ایکسپیرینس ہے ان کا جو منیمم مانگتے ہیں, اور ایج لمٹ انہوں نے میکسیمم اپ ٹو 45 ایئرس. اور لوکیشن انہوں نے دیکھیں کراچی, لاہور, اسلام آباد, راولپنڈی, کوئٹہ, بہاول نگر, یہ سارے. اگر یہ آپ کی سٹی ہے اس کے اندر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اپنی سٹی کو دیکھتے ہوئے اس پوزیشن کو آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اس کی بھی لاسٹ ڈیٹ انہوں نے 23 اگست 2022 کی دی ہے. اس کے بعد دیکھیں کریڈٹ آفیسر ہے, ٹریڈ آفیسر ہے, اور اس کی بھی انہوں نے لوکیشن دی ہوئی, لیکن اس میں لوکیشن تھوڑی سی کم ہے, حیدرآباد, کراچی, کراچی اور حیدرآباد والوں کے لیے بھی ہے, لڑکانہ, مہر, میرپور خاص, میٹھی, ملتان, کمبر, اور یہ سجاول, سانگھڑ, سہوان اور عمر کوٹ. اور دیکھیں یہ جو سٹیز ہیں اگر اس سے ریلیٹڈ آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو یہ دیکھیں ان کی یہ 23 اگست, یہ بھی لاسٹ ڈیٹ ہے ان کی. اچھا, اپلائی کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے کوئی بھی جاب دیکھی ہے, جاب دیکھنے کے بعد اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپلائی آن لائن پر کلک کریں گے, اور پھر اس کے بعد آپ کے سامنے کچھ ایسا انٹرفیس آ جائے گا, کیریئر فارم آ جائے گا. اس فارم کو آپ فل اپ کریں گے. دیکھیں جی, اس میں ساری ڈیٹیلز آپ دیں گے ٹوٹلی, اور ڈیٹیلز دینے کے بعد اس کو آپ سبمٹ کر دیں گے. سبمٹ کر دیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کی سی وی جو ہے وہاں پر سندھ بینک کے ہیڈ آفس جو ہے وہ پہنچ جائے گی, اور ریگارڈنگلی جس پوسٹ کے آپ نے جس پوسٹ کے لیے آپ نے اپلائی کیا ہوگا اس پوسٹ کے حساب سے وہ شارٹ لسٹ کریں گے, اور ظاہر سی بات ہے آپ کو انٹرویو کال ہوگا. تو امید کرتا ہوں کہ میری آج کی یہ جاب بھی آپ کو پسند آئی ہوگی. تو لازمی اور اس کو شیئر کیجئے گا اپنے دوستوں کے ساتھ, کائنڈلی اس کو شیئر کیجئے گا, اور ویڈیو کا پورا اینڈ تک دیکھیے گا, اور جو ہے انشاءاللہ نیکسٹ جاب کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا انشاءاللہ. السلام علیکم.